ایل ایس اے ریڈ کارپیٹ اور کوریوگرافر وہاب شاہ ہمارے ساتھ ہیں. وہاب بتائیے آپ کی پٹاری میں ہمارے لیے آج کیا ہے؟ اتنا انٹرسٹنگ سوال. آپ ہماری پٹاری جو ہے اٹس فل آف سرپرائزز ایوری ایئر, اور اس سال بھی ایک ایسا عجوبہ دکھائیں گے اس پٹاری میں کہ جب اس کے سامنے ہم میوزک کی بیند بجائیں گے تو اس کے اندر سے جو چیز نکلنے والی ہے I'm sure it's gonna mesmerize, it's gonna leave a mark, it's something very sacred to my heart and I'm hoping کہ جب وہ ہم پرفارم کریں تو لوگوں کے لیے بھی اتنی ہی سیکرڈ, اتنی ہی خوبصورت اور اتنی ہی میننگ فل ہو. اینڈ ایک چیز بتا سکتا ہوں کہ اٹ از دا کلوزنگ آف دا شو اینڈ اٹس سم تھنگ دیٹ آئی ہیو ڈن فرام دا ویری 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 ڈیپ سول فل ہارٹ فیلٹ پرفارمنس وائز. پلس دیر از اے اسمال لٹل پرفارمنس دیٹ آئی ہیو کوریوگرافڈ وتھ ماہرہ اینڈ اوبی, سو دیٹس اندر سرپرائز. آئی ہیو گاٹ ٹو سرپرائزز فار یو. چلیں دیکھتے ہیں وہ سرپرائزز کیا دکھاتے ہیں اینڈ انجوائے دا شو.